امام احمد رضا خان کی ولادت ہند کے مشہور شہر بریلی شریف کے محلہ جسولی میں 10 شوال المکرم 1272 سن ہجری بروز ہفتہ بوقت ظہر بمطابق 14 جون 1856 کو ہوئی۔ آپ کا اصلی نام محمد تھا، بٹ آپ کے دادا نے آپ کو احمد رضا کہہ کر پکارا، اسی نام سے مشہور ہوئے۔ کم سنی کی عمر میں آپ نے قرآن پاک ناظرہ مکمل کر لیا تھا۔ 6 سال کی عمر میں آپ اپنے زمانے کے لیجنڈری ذہین و فتین علماء و فضلاء کے سامنے میلاد مصطفیٰ پر آپ نے ایسی تقریر کی جو آج کا پروفیسر اور محقق بھی نہیں کر سکتا۔ 8 سال کی عمر میں ہی آپ نے عربی زبان کی مشہور کتاب ہدایت النحو کی شرح لکھ کر علماء کو حیرت میں ڈال دیا، جس کو علماء نے خوب سراہا۔ امام اہل سنت سیدی اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے صرف 13 سال 10 ماہ 4 دن کی عمر میں اس دور میں رائج علوم پر دسترس حاصل کر لی تھی۔ اسی دن آپ نے ایک سوال کے جواب میں پہلا فتویٰ تحریر فرمایا۔ فتویٰ صحیح پا کر آپ کے والد ماجد نے مسند افتا یعنی شرعی سوالات کے جوابات دینے کا کام آپ کے سپرد کر دیا، اور آپ ساری زندگی فتاوی تحریر فرماتے رہے۔ ابو حامد سید محمد کچھوچھوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ جوابات دینے کے لیے فقہی مسائل کی تلاش میں جو لوگ تھک جاتے وہ اعلیٰ حضرت کی خدمت میں عرض کرتے اور ریفرنس طلب کرتے تو اسی وقت آپ فرما دیتے، فلاں کتاب کی فلاں جلد فلاں کے فلاں صفحے پر فلاں لائن میں ان الفاظ کے ساتھ مسئلہ موجود ہے، وچ از سمپلی مائنڈ بلوئنگ۔ اس کو ہم زیادہ سے زیادہ یہی کہہ سکتے ہیں کہ خدا داد قوت حافظہ سے 1400 سال کی کتابیں یاد تھیں۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے مختلف عنوانات پر کم و بیش 1000 کتابیں لکھی ہیں۔ یوں تو آپ نے ہزاروں شرعی مسائل کے جوابات لکھے، لیکن افسوس کہ سب جمع نہ کیا جا سکا۔ جو جمع کر لیے گئے تھے ان کا نام العطایا النبویہ فی الفتاوی الردویہ رکھا گیا۔ فتاوی ردویہ جدید کی 30 جلدیں ہیں، جن کے کل صفحات 21656، کل سوالات و جوابات 6847 اور کل رسائل 206 ہیں۔ آپ نے قرآن مجید کا ترجمہ کیا جو اردو کے موجودہ تراجم میں سب پر فضیلت رکھتا ہے۔ آپ کے ترجمہ قرآن کا نام کنز الایمان ہے۔ 25 سفر المظفر 1340 سنی ہجری بمطابق 1921 سنی عیسوی کو جمعۃ المبارک کے دن ہندوستان کے وقت کے مطابق 2:38 پر عین اذان کے وقت ادھر مؤذن نے حیا علی الفلاح کہا اور ادھر امام اہل سنت حضرت علامہ مولانا الحافظ القاری الشاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن نے داعی اجل کو لبیک کہا۔ آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا مزار پرانوار بریلی شریف میں برکتیں لٹا رہا ہے۔ اس سال 1440 سنی ہجری کو آپ کے وصال کو 100 برس پورے ہونے جا رہے ہیں۔ اسی سلسلے میں پوری دنیا میں دھوم دھام اور عقیدت و محبت سے آپ کے 100 سالہ عرس کی تیاریاں جاری ہیں۔ اللہ پاک ہمیں بھی آپ کی برکتوں سے مالا مال فرمائے۔ 100 سالہ عرس اعلی حضرت ہے، 100 سالہ عرس اعلی حضرت ہے۔